السلام علیکم ناظرین، میں متین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا ڈی ایم ڈی فزیکل ایکٹیویٹی۔ دیکھیے دوستو، بہت دنوں سے اور بہت سارے دوستوں سے یہ کہنے میں اور سننے میں آ رہا تھا کہ بعضوں نے کامنٹس کر کر بھی بتایا اور بعضوں نے فون کر کے بھی بتایا کہ آپ کے روزانہ کے ویڈیوز آتے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے فون کی میموری بڑھ جا رہی ہے اور ویڈیو بھی تھوڑا بڑا ہو جا رہا ہے، جس کی وجہ سے ان کا ڈیٹا کھپ جا رہا ہے۔ تو اسی بنیاد کو سوچتے ہوئے میں نے کہا کہ انشاءاللہ ضرور اس کے لیے کچھ نہ کچھ انتظام کیا جائے گا۔ دیکھیے، ہم لوگ ویڈیو تو 2018 سے ہی بناتے آ رہے ہیں۔ ہم لوگ اکثر بزنس سیمینار کے اوپر بناتے رہتے تھے اور نوجوانوں کو اکٹھا کر کر بزنس کے امپورٹنس بتاتے رہتے تھے، اور وہ سلسلہ ابھی بعد میں پھر یہ پینڈیمک جو آیا، وبا آنے کی وجہ سے رک گیا تھا۔ کیوں بول تو بیچ میں 2-3 سال تک یہ وبا گھیرے رکھی ساری دنیا کو، اس میں ہر کوئی پریشان تھا۔ پھر وبا جیسے ہی ختم ہوئی، پھر ہم نے وہ سلسلہ شروع کیا، انشاءاللہ آگے بھی جاری رہے گا، اور اپنے ساتھ ساتھ فزیکل ایکٹیویٹی بھی ہم نے شروع کی، ڈکن مائنورٹی ڈیولپمنٹ فزیکل ایکٹیویٹی بھی شروع کی۔ اب انشاءاللہ آپ کو یوٹیوب پر ہماری ویڈیوز دیکھنے کے لیے ملیں گے، انشاءاللہ آپ سے یوٹیوب پر اپلوڈ کیا جائے گا اور آپ کو لنک بھیجا جائے گا۔ مہربانی فرما کر یوٹیوب سے دیکھ لیا کریں، جس میں آپ کو نہ تو زیادہ ڈاؤن لوڈ کرنا پڑے گا، یا پھر آپ کا ڈیٹا بھی نہیں کھپے گا، یا پھر آپ کے اندر ویڈیو بھی آپ کو سیو کر کر یا پھر ڈیلیٹ کرنے کا بھی وہ بھی تکالیف نہیں ہوگی۔ انشاءاللہ امید ہے کہ آپ آئندہ ہماری ویڈیوز یوٹیوب سے دیکھیں گے، اور اچھا دکھنے پر دوستوں کو شیئر کیجیے، لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، انشاءاللہ۔